بمعنى کے لئے اپنا آپ نے جو بادا آپ نے جو منع اس کو پورا کرنے کے لئے صرف آج آپ کا سامنے میں آیا ہوا ہے یہ دیکھ سکتا ہے سر میں 20 سال سے لیسیسی اچھی کا لوگوں کا ساتھ ہر اٹھم چہر میں میرے ہاں رہا ہے اور میں قریب سے قریب کہا ہے اس 5 سال میں اور یہ جب سے الیکشن گھوسنا ہوا ہے میں ہر سسیلی اچھی کا ہر گاؤں میں قریب سے یہ 20 دن سے میں گھما ہے ہر گاؤں میں اور ہر گھر میں سر تباد تدر جی آپ کا سرکار جو دل ناسی دیا ہے وہ تباد تدر جی اس سسیلی اچھی کونسٹسی ہے جتنا آپ نے دل ناسی دیا ہے دل ناسی سے زیادہ اس نے یہاں گورنمنٹ سرکار دل ناسی دیا ہے ہر گھر میں ہر گاؤں میں اور آندھو دیا تک پنچا دیا ہے سر7%